فصل النعت تابع يدل على معنى في مطبوعه نحو جاءني رجل عالم او في متعلق مطبوعه نحو جاءني رجل عالم ابوه ويسمى صفة ايضا والقسم الاول يتبع مطبوعه في عشرة اشياء في الاعراب والتعريف والتنكير والافراد والتثنية والجمع والتذكير والتانيث. گزشتہ سبق میں ہم نے توابع کے بارے میں پڑھنا شروع کیا تھا بھائی. مرفوعات، منصوبات اور مجرورات ختم ہوئے، یعنی مرفوعات، منصوبات اور مجرورات وہ والے جن پر عامل براہ راست عمل کرتا ہے اور ان کو رفع دیتا ہے یا نصب دیتا ہے یا جر. اس کے بعد توابع بیان کرنے لگے. توابع جمع ہے تابع کی، تابع کا معنی ہوتا ہے پیچھے آنے والا. تو یہ وہ اسماء ہیں جن پر وہی اعراب آتا ہے جو ان کے ماقبل پر ہوتا ہے. تو یہ اپنے سے ماقبل کے تابع ہوتے ہیں، اعراب کے اندر اس کے پیچھے آتے ہیں اور ان پر بھی وہی اعراب آتا ہے جو ماقبل پر ہوتا ہے، تو ان کو توابع کہتے ہیں بھائی، توابع. اور اس کی تعریف انہوں نے آپ کو اس کے سامنے کی تھی کہ ہوا کل ثانین، ہر وہ دوسرے درجے والا ہے، معرب باعراب سابق ہی، کہ اس کو اعراب دیا گیا ہو. کون سا اعراب؟ جو اس سے سابق کا یعنی اس سے ماقبل کا اعراب ہے. من جہت واحدہ، اور ایک ہی جہت سے. ایک ہی جہت سے کیا مانا؟ یعنی اعراب کی مقتضی ایک ہی چیز ہو. مثلا جاءنی رجل عالم، رجل ہے موصوف، عالم ہے صفت. تو جس چیز نے رجل میں رفع کا تقاضا کیا تھا، یعنی رجل کے فاعل ہونے نے، یعنی فاعلیت نے، اسی فاعلیت نے تقاضا کیا کہ عالم پر بھی کیا آنا چاہیے؟ رفع. تو یہ دیکھو، عالم یہ دوسرے درجے میں ہے رجل کی طرف، یعنی موصوف کی طرف دیکھتے ہوئے، اور اس پر بھی وہی اعراب ہے جو رجل پر یعنی ماقبل پر تھا، اور دونوں میں اعراب کی مقتضی ایک ہی چیز ہے. یعنی جس فاعلیت نے رجل میں رفع کا تقاضا کیا، اسی فاعلیت نے عالم میں بھی رفع کا تقاضا کیا بھائی. اور پھر انہوں نے آپ کو بتلایا تھا کہ توابع پانچ قسم پر ہیں. ایک نعت یعنی صفت ہے، ایک عطف بالحروف ہے، ایک تاکید ہے، ایک بدل ہے، اور ایک عطف بیان. تو یہ پانچ توابع ہیں بھائی، ان پر وہی اعراب آتا ہے جو ان سے ماقبل پر ہوتا ہے. اور اب ان میں سے ہر ایک کو تفصیل کے ساتھ بیان کرنے لگے ہیں. تو سب سے پہلے صفت کے بارے میں بیان کرنے لگے ہیں. تو کہتے ہیں النعت تابع، ان کے صفت جو ہے، میں نے بتایا نعت، صفت اور وصف تینوں کا ایک ہی معنی ہے بھائی، البتہ یہ صرف اصطلاح کا فرق ہے. کوفہ والے نحوی جو ہیں وہ نعت کا لفظ استعمال کرتے ہیں، بصرہ والے نحوی صفت کا لفظ استعمال کرتے ہیں. ایک ہی چیز کا نام، ایک نحویوں کی ایک جماعت نے نعت رکھا اور دوسری جماعت نے اس کا نام وصف اور صفت رکھا. تو نعت اور صفت ایک ہی چیز کے دو نام ہیں. تو کہتے ہیں النعت تابع يدل على معنى في مطبوعه، کہتے ہیں نعت یعنی صفت ایسا تابع ہے. میں نے بتایا تھا نکرہ کے بعد فعل آئے تو وہ عموماً اس کے لیے کیا بنتا ہے؟ صفت بنتا ہے. اور پھر ترجمہ کرتے ہوئے موصوف سے پہلے کیا لفظ لے آؤ؟ ایسا یا ایسی. تو تابع نکرہ ہے بھائی، نہ یہ ضمیر ہے، نہ یہ اس میں اشارہ ہے، نہ یہ اس میں موصول ہے، نہ یہ کسی کا نام ہے، اور نہ یہ معرف باللام ہے، اور نہ ان میں سے کسی کی طرف مضاف ہے. تو یہ نکرہ ہوا، اور اس کے بعد یدل فعل آیا، تو اس کے لیے کیا بنے گا؟ صفت. تو کہتے ہیں النعت صفت جو ہے تابع، وہ ایسا تابع ہے، یدل جو دلالت کرتا ہے، علی معنی ایسے معنی پر، فی مطبوعہ جو اس کے مطبوع میں پایا جائے. ایک اور ضابطہ میں نے آپ کو بتلایا تھا، پہلا ضابطہ تو کیا کہ نکرہ کے بعد اگر فعل آ جائے تو وہ عموماً اس کے لیے کیا بنتا ہے؟ صفت. اسی طرح اگر نکرہ کے بعد جار مجرور آ جائے اور وہ کسی سے نہ جڑ رہا ہو، آپ نے پڑھا تھا جار مجرور آٹھ چیزوں میں سے کسی ایک کے ساتھ ضرور جڑے گا،
تو اگر جملے میں کوئی ایسا لفظ نہیں ہے جس کے ساتھ وہ جڑ رہا ہو اور کس کے بعد آئے نکرہ کے بعد، تو پھر وہ اس نکرہ کی صفت بنے گا، عموماً کیا بنے گا صفت، اور صفت بھی براہ راست نہیں بننا، جڑنا تو اس نے اب بھی ہے، محذوف نکال لیں گے اس سے جوڑ کر کیا بنا دیں گے اس نکرہ کے لیے صفت، جیسے معنن فی مطبوعہ، معنن نکرہ آیا اور اس کے بعد فی مطبوعہ جار مجرور آیا، اور یہ جار مجرور کسی سے یہاں نہیں جڑ رہا، تو یہ پھر ثابت یہاں نکال لیں گے اور پھر اس کے ساتھ جڑ کر یہ معنی کے لیے کیا بن جائے گا صفت بنے گا، اور تو معنی ہوا موصوف اور فی مطبوعہ ہی ہوئی اس کی صفت، اور موصوف صفت کا ترجمہ نکرہ میں کیسے کرتے ہیں، معنی سے پہلے ایسا، تو ایسا معنی فی مطبوعہ ہی جو اس کے مطبوع میں ہو، بھائی اس کے مطبوع میں ہو. اچھا تو بات میں یہ بیان کر رہا تھا کہ نکرہ کے بعد اگر فعل آ جائے، فعل آ جائے یا اسی طرح جملہ اسمیہ آ جائے بھائی، کیونکہ فعل نے بھی اپنے فاعل سے مل کر جملہ بننا ہے، اور جملہ اسمیہ میں بھی مبتدا خبر ہوتے ہیں وہ پورا جملہ ہے، تو اور جملہ کس کے حکم میں ہے، نکرہ کے حکم میں، اسی لیے وہ نکرہ کی صفت بنتا ہے، کیونکہ موصوف صفت میں تنکیر اور تعریف میں مطابقت ضروری، اگر موصوف نکرہ ہو تو صفت بھی کیا ہوتی ہے نکرہ، موصوف اگر معرفہ ہو تو صفت بھی معرفہ، تو نکرہ کے بعد فعل آیا اور اس فعل نے بننا ہے جملہ اور پھر وہ اس نکرہ کی صفت بنے گا، معلوم ہوا جملہ نکرہ کے حکم میں ہوتا ہے، یہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں. جملے کے اندر چاہے 10 معرفہ آ رہے ہوں لیکن جب آپس میں مل کر وہ جملہ بن جائیں گے تو اب نکرہ کے حکم میں ہے پورا جملہ. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح جار مجرور جو ہے وہ بھی نکرہ کی صفت بنے گا. تو تو خلاصہ کلام کیا ہوا، نکرہ کے بعد اگر فعل آ جائے یا اسی طرح جملہ اسمیہ آ جائے یا جار مجرور آ جائے تو یہ سارے اس کے لیے عموماً صفت بنتے ہیں. اور معرفہ کے بعد اگر یہی چیزیں آئیں، یعنی فعل آ جائے یا جملہ اسمیہ آ جائے یا جار مجرور، تو وہ اس کے لیے اس سے حال بنیں گے، وہ معرفہ بنے گا ذوالحال اور یہ کیا بنیں گے حال بنیں گے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب دیکھیے کتاب پر بھائی، کہتے ہیں النعت تابع یدل علی معنی فی مطبوعہ. النعت تابع یدل علی معنی فی مطبوعہ، نعت یعنی صفت، وہ ایسا تابع ہے جو دلالت کرتا ہے علی معنی، ایسے معنی پر، فی مطبوعہ جو اس کے مطبوع میں پایا جاتا ہے. بھائی دیکھیے، جو بعد میں آیا وہ ہے تابع، یعنی صفت ہے تابع، اور جو پہلے آیا وہ ہے مطبوع، یعنی موصوف کیا ہے مطبوع. تو موصوف ہوا مطبوع اور صفت ہوئی تابع. صفت کی تعریف کر رہے ہیں، کہتے ہیں صفت ایسا تابع ہے، صفت ایسا تابع ہے، اور تابع کل کتنے تھے، پانچ. تو اب صرف پانچ چیزیں آ گئیں، باقی سب نکل گئیں، کیونکہ کہہ دیا صفت تابع ہے تو غیر تابع چیزیں نکل گئیں. غیر تابع ابھی تک جو آپ پڑھ چکے تھے، مبتدا، خبر، اس میں فاعل، مفعول اور نائب الفاعل وغیرہ، مرفوعات، منصوبات، مجرورات، جتنے ابھی تک گزرے تھے وہ سارے کیا ہوئے. بھائی صفت پر اعراب آئے گا یا نہیں، رفع، نصب یا جر، تو وہ بھی مرفوع ہوگی، منصوب ہوگی یا مجرور. تو ما قبل میں بھی تو بہت سارے مرفوع، منصوب اور مجرور ذکر ہوئے ہیں. اب صفت کی تعریف کرنے لگے، دیکھو تعریف ایسی ہو جس میں کوئی غیر نہ داخل ہو، تو جامع، یعنی اس صفت کے سارے افراد اس میں آ جائیں اور غیر صفت اس میں داخل نہ ہو. تو تعریف شروع کر دی، کیا کہتے ہیں، صفت ایسا تابع ہے. جب تابع کہا تو غیر تابع سارے نکل گئے، صرف کون رہ گئے، تابع، اور تابع تو کل کتنے ہیں، پانچ. اب صرف پانچ رہ گئے، اب ان میں سے بھی باقیوں کو نکالنا ہے. کہتے ہیں ایسا تابع ہے، یدل علی معنی، جو دلالت کرتا ہے ایسے معنی پر، فی مطبوع ہی، جو کس میں پایا جائے، اس کے مطبوع میں. تو یہ صفت کی تعریف ہوئی، باقی نکل گئے کہ ان کے باقیوں کی الگ تعریفیں آگے آ رہی ہیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے بھائی. تو صفت ایسا تابع ہے جو دلالت کرے ایسے معنی پر جو اس کے مطبوع میں پایا جائے. بھائی دیکھیے ادھر، میں کہتا ہوں جاءنی رجل عالم، ترکیب کیا ہوگی، بلکہ اس کتاب میں جملہ دیا ہوا ہے، ذرا اس پہ نظر رکھیں.
جاءنی رجل عالم، جاء فعل نون وقایا، یا ضمیر منصوب محلا مفعول به، رجل مرفوع لفظا موصوف، مرفوع کیوں؟ کیونکہ فاعل ہے شاباش، اور لفظا کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں رجل. اچھا، اور موصوف آپ کو کیسے پتا چلا موصوف ہے؟ کیونکہ نکرہ کے بعد کیا رہا ہے؟ نکرہ، اور ایک نکرہ کے بعد ایک یا کئی نکرہ آ جائیں تو وہ اس پہلے نکرہ کے لیے صفت بنتے ہیں، بشرطے کہ آخر میں کوئی معرفہ نہ آئے، اور آخر میں یہاں کوئی معرفہ نہیں تو یہ صفت بنے گا. تو رجلن ہوا موصوف اور عالمن ہے اس کی صفت. جی، تو آپ ترکیب کر رہے تھے، رجلن مرفوع لفظان موصوف، عالمن مرفوع لفظان صیغہ اس میں فاعل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، جو کس کو راجے؟ رجل، شاباش، کیونکہ صفت کو کس سے جوڑتے ہیں؟ موصوف سے. اور عالم کون ہے؟ وہ رجل ہے، رجل ہے، تو عالم کی ضمیر اسی کو لوٹے گی. تو وہ عالم مرفوع اس میں عالم مرفوع کیوں؟ کیونکہ صفت ہے، اور موصوف صفت کا اعراب ایک ہوتا ہے. تو اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر صفت، موصوف صفت مل کر فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر فعل اپنے فاعل، اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. ترکیب سمجھ میں آ گئی؟ اب دیکھیے اس ترکیب میں رجلن ہے موصوف اور عالمن ہے صفت، اور یہ عالمن دوسرے درجے پر آ رہا ہے، اور دونوں میں اعراب کا تقاضا کرنے والی ایک ہی چیز ہے. جس چیز نے رجلن میں رفع کا تقاضا کیا، اور وہ کیا ہے؟ رجل کا فاعل ہونا، اسی نے تقاضا کیا کہ عالمن کو بھی مرفوع ہونا چاہیے کیونکہ یہ فاعل کی صفت ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو انہوں نے کیا صفت کی تعریف کی؟ صفت ایسا تابع ہے جو دلالت کرتا ہے ایسے معنی پر جو کس میں پایا جائے؟ اس کے مطبوع میں. بھائی دیکھیے، رجلن ہے موصوف، عالم ہے اس کی صفت. اب یہ عالم ہونے کی صفت کس میں پائی جا رہی ہے؟ رجل میں. دیکھو، عالم یہ صفت ہے، اور انہوں نے کیا کہا؟ صفت ایسا تابع ہے جو دلالت کرتا ہے ایسے معنی پر جو کس میں پایا جائے؟ مطبوع میں. تو یہ عالم ہونا یہ معنی ہے، اور کس کے اندر پایا جا رہا ہے؟ رجل مطبوع، یعنی رجل کے اندر. وہ عالم رجل ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یوں کو عالم دلالت کر رہا ہے علم پر، اور یہ علم کس میں ہے؟ اس رجل یعنی مطبوع کے اندر ہے بھائی. تو کہتے ہیں النعت تابع یدل علی معنی فی مطبوعہ، صفت ایسا تابع جو دلالت کرتا ہے ایسے معنی پر جو اس کے مطبوع میں پایا جائے، او فی متعلق مطبوعہ، یا وہ دلالت کرتا ہے ایسے معنی پر جو کس میں پایا جائے؟ فی متعلق مطبوعہ، اس کے مطبوع کے متعلق میں. مطبوع میں نہیں پایا جا رہا بلکہ مطبوع کے متعلق میں پایا جا رہا ہے. یہ دوسری قسم آ گئی صفت کی. نحو جاءنی رجل عالم ابوہ، ذرا اس جملے پہ نظر رکھو، ترکیب کرو، جاء فی نون وقایا، یا ضمیر منصوب محلا مفعول به، رجل مرفوع لفظا فاعل. اچھا، مرفوع کیوں؟ فاعل ہے، اور لفظا کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں، تو مرفوع لفظا فاعل ہے اور موصوف ہے، مرفوع لفظا موصوف. آگے عالم مرفوع لفظا صیغہ اس میں فاعل، مرفوع کیوں؟ کیونکہ رجل کی صفت ہے، اور موصوف صفت کا اعراب ایک ہوتا ہے، موصوف مرفوع تھا تو صفت بھی مرفوع ہے. تو عالم مرفوع لفظا صیغہ اس میں فاعل. آگے ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلا اس کا فاعل، جو کس کو راجے؟ رجل کو. اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر صفت. پھر آگے ابوہ کا آپ کیا کرو گے؟ ضابطے بھول گئے آپ. میں نے کہا تھا فعل جب آ جائے، فعل کے آنے کے بعد مرفوع صرف فاعل آ سکتا ہے یا نائب فاعل. فعل معروف ہو تو فاعل، فعل مجھول ہو تو اور کوئی مرفوع نہیں آ سکتا. اسی طرح صفت کے صیغے آ جائیں تو ان کے بعد یہ بھی فعل کی طرح فاعل یا نائب فاعل کا تقاضا کرتے ہیں، اور صرف وہی مرفوع ہوگا اور کوئی مرفوع نہیں آ سکتا. اب کیا کریں گے؟ عالم صفت آ گئی، صفت کے آنے کے بعد تو صرف مرفوع کون آ سکتا ہے؟ اس کا فاعل.
اس میں مفعول ہوتا نا تو نائب فاعل آتا، اور اس میں فاعل کے لیے کیا آتا ہے؟ فاعل، تو اس کے لیے صرف فاعل مرفوع آ سکتا ہے، اور آگے ابوہ مرفوع آ رہا ہے، ابو اسماء ستہ مکبرہ موحدہ مضافہ الی غیرہ المتکلم، ان کا کیا اعراب ہوتا ہے؟ رفع واو کے ساتھ، نصب الف کے ساتھ، جر یا کے ساتھ، آگے ابوہ کس کے ساتھ ہے؟ واو کے ساتھ، معلوم ہوا یہ مرفوع ہے، اور صفت کے آنے کے بعد تو مرفوع صرف کون آ سکتا ہے؟ فاعل، معلوم ہوا یہ ہے فاعل عالم کے لیے، کیونکہ یہ اس میں ظاہر ہے، اور فعل کیا کرتا ہے؟ ضرب زیدن، زیدن کیا ہے؟ اس میں ظاہر، اگر یہ زیدن نہ ہوتا تو ضرب میں کیا نکالتے؟ ضمیر، تو یہاں بھی اسی طرح ہوتا ہے، صفت بھی اسی طرح عمل کرتی ہے، آگے یہ اس میں ظاہر کو رفع دے گی، اگر اس میں ظاہر نہ ہو پھر اس کے اندر کیا نکالتے ہیں؟ ضمیر، جب آگے اس میں ظاہر کو یہ رفع دے رہی ہے تو اب اس کے اندر ضمیر نہیں ہوگی بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی؟ دوسرا ضابطہ آپ کو یاد ہے بھائی، میں نے کہا تھا فاعل جب اس میں ظاہر ہو فعل کو ہمیشہ مفرد رکھتے ہیں، ضربا زیدن، ضربا الزیدانی، ضربا الزیدون، تو دیکھو زیدن چاہے مفرد ہو چاہے تثنیہ ہو چاہے جمع، فعل ضربا نے ہمیشہ مفرد رہنا ہے، کیونکہ ضابطہ کیا ہے؟ فاعل جب کیا ہو اس میں ظاہر ہو تو فعل کو ہمیشہ کیا رکھتے ہیں؟ مفرد رکھتے ہیں، اور صفت بھی اسی طرح ہے، صفت میں بھی جب فاعل کون ہو اس میں ظاہر ہو تو صفت کو کیا رکھتے ہیں؟ مفرد رکھتے ہیں، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مثلا یہاں ہوتا عالم غلامہ، تو یہ غلامہ کیا ہوتا؟ عالم کے لیے فاعل، عالم صفت کا صیغہ ہے نا، تو غلامہ کیا ہوتا اس کے لیے؟ فاعل، یہ تثنیہ ہوتا تو بھی اس عالم میں مفرد رہنا تھا، عالم غلامہ، نون تو اضافت سے گر جاتا، عالم غلامہ، اور اگر یہاں جمع ہوتا مسلمون مثلا مسلموہ تو عالم مسلموہ، عالم مسلم، تو کیا بتایا میں نے؟ جب فاعل اس میں ظاہر ہو تو جیسے فعل مفرد رہتا ہے اسی طرح صفت کا صیغہ بھی مفرد، تو عالم نے مفرد ہی رہنا ہے جب آگے اس میں ظاہر فاعل آئے، چاہے وہ ابوہ مفرد ہو، چاہے غلامہ تثنیہ ہو، چاہے مسلموہ جمع ہو، اس عالم نے مفرد ہی رہنا ہے، بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا ترکیب ہم کر رہے تھے، دوبارہ ترکیب کریں، جاء فعل نون وقایہ یا ضمیر منصوب محلن مفعول به، رجل مرفوع لفظا موصوف، مرفوع کیوں؟ فاعل ہے، لفظا کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں، موصوف آپ کو کیسے پتا چلا موصوف ہے؟ کیونکہ اس کے بعد نکرہ آیا، نکرہ کے بعد نکرہ آیا تو عموماً کیا بنتے ہیں؟ موصوف صفت، تو یہ موصوف ہو، آگے عالم مرفوع لفظ صیغہ اس میں فاعل، یہ کیوں مرفوع ہے؟ کیونکہ یہ رجل کی صفت ہے، صفت ہے تو مرفوع لفظ صیغہ اس میں فاعل، آگے ہاں پھر ہوا ضمیر نکال رہے ہو، ابھی تو بتایا ہاں جب وہ فاعل آگے آ رہا ہے تو اب ہوا ضمیر اس کے اندر نہیں ہے، ابو اعراب بھائی ایک ایک لفظ کا اعراب بتاؤ مجھے، ہاں ابو مرفوع لفظا مضاف، مرفوع کیوں؟ مرفوع کیوں؟ ہاں یہ فاعل ہے عالم کے لیے، رجل تھا فاعل جاء کے لیے، اور ابو فاعل ہے عالم کے لیے صفت کے صیغے کے لیے، تو یہ مرفوع ہے، اور لفظا کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں، کیا ہے اس کا رفع؟ واو ہے، شاباش، اور وہ واو ہم پڑھ رہے ہیں، تو مرفوع لفظاً، اور تیسری بات آپ نے کہی مضاف، آپ کو کیسے پتا چلا یہ مضاف ہے؟ جس اسم کے ساتھ بھی شاباش ضمیر متصل آ جائے وہ آپس میں کیا بنتے ہیں؟ مضاف مضافل ہے، آگے ہاں ہا ضمیر، ہو نہیں کہنا بھائی، ہا ضمیر مجرور محلن مضاف الیہ، مجرور کیوں بھائی؟ میں تو اس پر ضمہ پڑھ رہا ہوں، یہ اس کی حرکت ہے شاباش، یہ تو مبنی ہے، اس پر تو اعراب آتا ہی نہیں ہے، تو یہ تو مجرور ہے کیونکہ مضاف الیہ ہے، اور مضاف الیہ ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ مجرور، تو مجرور محلن، محلن کیوں؟
کیونکہ ضمیر ہے مبنی ہے. اچھا آپ سمیٹیے بھائی, مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر, مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر فاعل ہوا بھائی, فاعل ہوا کس کے لیے؟ عالمون کے لیے. اچھا اس میں فاعل سمیٹیے بھائی, ابو مضاف مضاف الیہ مل کر عالمون کے لیے فاعل, عالمون صیغہ اس میں فاعل, اپنے اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر صفت. بھائی کیسے کیسے شبہ جملہ کو آپ کسی سے جوڑ سکتے ہیں جب تک آپ عائد نہیں بتلائیں گے؟ جواب کیا؟ ہاں یہ ابوہ کی ہا ضمیر یہ لوٹ رہی ہے کس کو؟ رجل کو. اس ابوہ اس آدمی کا باپ, اس کا والد بھائی. تو یہ عائد آپ نے بتا دیا, تو اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر رجل کی صفت, موصوف اپنی صفت سے مل کر فاعل جاء کے لیے, فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. ترکیب سمجھ میں آئی بھائی؟ اچھا اب ترجمہ کرو. جاءنی آیا میرے پاس رجلن ایسا آدمی, عالمن ابوہ کہ اس کا باپ کیا ہے؟ کہ اس کا والد عالم ہے, اس کا والد عالم ہے. آپ نے ابھی ترکیب کی, عالمن کو کس کی صفت بنایا؟ رجل کی. اور مجھے یہ بتاؤ عالم وہ رجل ہے یا رجل کا متعلق یعنی اس کا والد؟ اس کا متعلق یعنی اس کا والد. تو دیکھو یہ صفت کی دوسری قسم آئی. پہلی صفت کی قسم کیا تھی؟ عالمن پہلی مثال میں رجل کی صفت تھی اور وہ عالم ہونے کا وصف بھی کس میں تھا؟ اسی رجل میں. اور دوسری مثال میں عالم رجل کی صفت ہے, صفت ہے لیکن وہ عالم, توجہ ہے, عالم کس کی صفت ہے؟ رجل کی. لیکن یہ عالم ہونے کا معنی یہ اس رجل میں نہیں ہے, وہ رجل عالم نہیں ہے بلکہ اس کا متعلق یعنی اس کا والد. تو اس کا والد جو ہے وہ عالم ہے بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی؟ معلوم ہوا. دیکھو ادھر دیکھو, صفت دو قسم کی ہوتی ہے. دو صفت ہمیشہ آئے گی موصوف کے بعد, موصوف پہلے آتا ہے اور صفت بعد میں. لیکن صفت کی دو قسمیں ہیں. صفت کی ایک قسم وہ ہے جو ایسے معنی پر دلالت کرتی ہے جو اسی کے موصوف میں پایا جاتا ہے, اور بعض اوقات صفت ایسے معنی پر دلالت کرتی ہے جو اس کے موصوف میں نہیں پایا جاتا بلکہ موصوف کے متعلق. صفت تو اسی کی ہے, لفظوں کے اعتبار سے اسی کی صفت ہے لیکن معنی کے اعتبار سے اس کے متعلق کی صفت ہے. سورت سمجھ میں آ گئے؟ تو یہ صفت کی دو قسمیں ہوئی. پہلی قسم کیا؟ کہ صفت ایسے معنی پر دلالت کرتی ہے جو اس کے اپنے مطبوع یعنی موصوف ہی میں پایا جائے. یاد رکھیے اس کو کہتے ہیں صفت بحالہ. کیا کہتے ہیں؟ صفت بحالہ, وہ صفت جس کا معنی اس کے اپنے ہی مطبوع میں پایا جائے اس کو کہتے ہیں صفت بحالہ, اور اگر وہ معنی اس کے متعلق میں پایا جائے اس کو کہتے ہیں صفت بحال متعلقہ. کیا کہتے ہیں؟ یہ نام آپ نے یاد رکھنے ہیں. یہ نام مختصراً جگہ جگہ آگے مثالیں آئیں گی, میں آپ کو صرف اشارہ کروں گا کہ یہ صفت بحال ہی ہے. آپ سمجھ جائیں یہ ایسی صفت ہے جس کا معنی اس کے اپنے مطبوع میں ہی پایا جا رہا ہے. رجل عالم, معلوم ہو یہ عالم کون ہے؟ یہ رجل ہی ہے. لیکن اگر میں کہوں یہ صفت بحال متعلق ہی ہے تو آپ سمجھ جائیں کہ عالم ان لفظوں میں تو رجل کی صفت ہے لیکن رجل عالم نہیں ہے بلکہ عالم اس کا متعلق ہے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ آسان لفظوں میں یوں کہو صفت بحال ہی, جاءنی رجل عالم. توجہ ہے مجھے, اب بتائیے جاءنی رجل عالم, یہ عالم صفت بحال ہی ہے یا بحال متعلق ہی ہے؟ بحال ہی ہے. معلوم ہو یہ عالم لفظوں میں کس کی صفت؟ رجل کی, اور معنی میں بھی رجل ہی کی صفت ہے کیونکہ یہ معنی کس میں پایا جا رہا ہے؟ رجل میں. تو صفت بحال ہی لفظوں میں جس کی صفت ہوتی ہے معنی میں بھی اسی کی صفت ہوتی ہے, جبکہ صفت بحال متعلق ہی جاءنی رجل عالم ابوہ. مجھے بتائیے یہ صفت بحال ہی ہے یا بحال متعلق ہی ہے؟ یہ صفت بحال متعلق ہی ہے. اور دیکھو یہ عالم لفظوں میں تو صفت ہے کس کی؟ رجل کی, لیکن معنی میں رجل کی نہیں صفت بلکہ اس کے متعلق کی صفت ہے. تو گویا صفت بحال ہی
لفظوں میں جس کی صفت ہوتی ہے معنی میں بھی اسی کی صفت، لیکن صفت بحال متعلق ہی، لفظوں میں صفت ہوتی ہے ایک کی تو معنی کے اعتبار سے صفت ہوتی ہے اس کے متعلق کی. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی. اب آگے آئیں گی مثالیں آئیں گی جگہ جگہ، وہاں میں صرف اشارہ کر دوں گا کہ یہ صفت بحال ہی ہے، یا میں بتا دوں گا یہ صفت بحال متعلق ہی ہے، آپ سمجھ جائیں کہ معلوم ہوا یہ لفظوں میں تو اس کی صفت ہے، معنی میں اس کی صفت نہیں، اس کے متعلق کی صفت ہے. تو دوبارہ آپ تاریخ دیکھیے، کہتے ہیں النعت تابع يدل على معنى في مطبوعه او في متعلق مطبوعه، صفت وہ ایسا تابع ہے جو دلالت کرتا ہے ایسے معنی پر جو اس کے مطبوع میں پایا جائے، او فی متعلق مطبوعہ، یا اس کے مطبوع کے متعلق میں پایا جائے. وَيُسَمَّى صِفَةً أَيْضًا، اور نعت کو صفت بھی کہتے ہیں. نعت کو میں نے بتایا تھا نا کہ یہ ایک ہی نام ہے دو چیزوں کے، بس اصطلاح کا فرق ہے. ایک ایک اصطلاح ہے کوفہ والے نحویوں کی اور ایک اصطلاح ہے بصرہ والے نحویوں کی. بھائی تو کہتے ہیں وَيُسَمَّى صِفَةً أَيْضًا، اور نعت کو صفت بھی کہتے ہیں. وَالْقِسْمُ الْأَوَّلُ يَتْبَعُ مَتْبُوعَهُ فِي عَشَرَةِ أَشْيَاءَ، اور پہلی قسم کون سی صفت؟ صفت بحالہ، صفت بحالہ وہ پہلی قسم، اور دوسری قسم کون سی؟ صفت بحال متعلق ہی. یہ لفظ یاد کر لیں، ان کے نام یاد کر لیں، میں نے بتایا صفت بحال ہی اور صفت بحال متعلق ہی. تو پہلی قسم صفت بحال ہی جو ہے، یتبع مطبوعہ، وہ تابع ہوتی ہے اپنے مطبوع کے، اپنے مطبوع کے تابع ہوتی ہے. فی عشرتی اشیاء، دس چیزوں میں. فی الاعراب، کس کے اندر؟ اعراب میں. تین یہ آ گئے اعراب میں، کیونکہ رفع نصب جر. صفت ادھر دیکھیے بھائی، کس صفت کی بات کر رہے ہیں؟ صفت بحالہ کی، جس میں صفت ایسے معنی پر دلالت کرتی ہے جو اس کے اپنے مطبوع میں پایا جائے. تو یہ صفت بحالہ جو ہے اپنے مطبوع کے ساتھ دس چیزوں میں اس کے تابع ہوگی، یعنی اس کے مطابق ہوگی، اس کے تابع، اس کے متابع ہوگی، اس کے مطابق ہوگی. وہ دس چیزیں کیا ہیں؟ نمبر ایک ہے اعراب. اعراب یعنی اگر اس کے مطبوع پر رفع تھا تو اس صفت پر بھی کیا آئے گا؟ رفع. اگر اس کے مطبوع پر نصب تھا تو اس کے تابع اس صفت پر بھی کیا آئے گا؟ نصب. اگر اس کے مطبوع پر جر تھا تو اس صفت پر بھی کیا آئے گا؟ جر. تو اس اعراب میں تین چیزیں آ گئیں. انہوں نے کہا نا دس چیزوں میں تابع ہوگی، تین چیزیں رفع، نصب اور جر، ان میں اس کے تابع ہوگی. وہ تعریف و تنکیر، اور تعریف و تنکیر میں اس کے تابع ہوگی. کیا مانا؟ یعنی اگر مطبوع معرفہ ہوگا تو یہ صفت بھی کیا ہوگی؟ معرفہ. اگر اس کا مطبوع نکرہ ہوگا تو صفت بھی کیا ہوگی؟ نکرہ ہوگی. یہ کون سی صفت نے؟ صفت بحالہ. اچھا پانچ ہو گئی چیزیں. اور ول افراد و تسنیتی ول جمعی، مفرد تسنیہ اور جمع ہونے کے اندر. بھائی اگر موصوف مفرد ہوگا تو صفت بھی مفرد، موصوف تسنیہ ہوگا تو صفت بھی تسنیہ، موصوف جمع ہوگا تو صفت بھی جمع. یہ کون سی صفت؟ صفت بحالہ. کتنی چیزیں ہو گئیں؟ آٹھ. و تذکیر و تانیث، اور تذکیر و تانیث میں بھی اس کے تابع ہوگی. یعنی اگر موصوف مذکر ہوگا تو صفت بھی مذکر، موصوف اگر مؤنث ہے تو صفت بھی مؤنث. تو یہ دس چیزیں ہیں. کتنی چیزیں؟ دس. رفع اعراب میں تین چیزیں آ گئیں، رفع نصب اور جر، پھر تعریف اور تنکیر پانچ ہو گئیں، افراد تسنیہ اور جمع آٹھ ہو گئے، اور تذکیر و تانیث. مختصر کلام یوں کریں، مختصراً یوں کہیں، چار چیزوں میں، دس نہ کہیں بلکہ کیا کہیں؟ چار چیزوں میں صفت اپنے یہ صفت بحال متعلق ہی اپنے ماقبل کے تابع ہوگی. کتنی چیزوں میں؟ چار. چار چیزیں کیا؟ نمبر ایک اعراب، رفع نصب جر میں سے ایک چیز آئے گی. نمبر ایک اعراب، رفع نصب جر میں سے. نمبر دو ہے تعریف و تنکیر میں سے ایک چیز آئے گی، یا تعریف آئے گی یا تنکیر، اس میں بھی مطابقت. نمبر تین افراد تسنیہ جمع، ان میں سے بھی ایک آئے گا. اور نمبر چار تذکیر و تانیث. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو چار چیزوں میں مطابقت ہوگی. یعنی اگر موصوف مرفوع تھا تو صفت بھی مرفوع، وہ منصوب تو یہ بھی منصوب، وہ مجرور تو یہ بھی مجرور. تو اعراب میں بھی مطابقت ہوگی. نمبر دو
تعریف و تنکیر میں، اگر وہ معرفہ تو یہ بھی معرفہ، وہ نکرہ تو یہ بھی نکرہ، تو تعریف و تنکیر میں بھی مطابقت آ جائے گی، اور افراد تثنیہ اور جمع میں بھی مطابقت آئے گی، اور تذکیر و تانیث میں بھی مطابقت آئے گی. جیسے جاءنی رجل عالم، یہ کون سی صفت تھی؟ صفت بحالہ. تو دیکھو رجل مرفوع ہے تو صفت عالم بھی مرفوع. دوسری بات رجل نکرہ ہے تو عالم بھی نکرہ. تیسری چیز رجل مفرد ہے تو عالم بھی مفرد ہے. چوتھی چیز رجل مذکر ہے تو عالم بھی مذکر ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. یہ معنی ہے کہ پہلی قسم جو ہے یعنی صفت بحالہ وہ تابع ہوتی ہے اپنے مطبوع کے دس چیزوں کے اندر، فی الاعراب و تعریف و تنکیر و الافراد و تثنیت و الجمع و تذکیر و تانیث. نحو جاءنی رجل عالم و رجلان عالمان و رجال عالمون و زید العالم و امرأة عالمة. جی رجل عالم یہ مفرد کی مثال، رجلان عالمانی تثنیہ کی مثال، رجال عالمون جمع کی مثال، زید العالم یہ معرفہ کی مثال، امرأة عالمة یہ مؤنث کی مثال. یہ کتنی مثالیں ہو گئیں؟ پانچ، پانچ ہو گئیں بھائی. اور ہر ایک کے ساتھ جاءنی کو جوڑتے جاؤ، کیونکہ وہ ہر ایک کے ساتھ ذکر نہیں کیا، ایک دفعہ ذکر کر دیا، اور ترکیب ذرا کرتے جاؤ سارے بھائی، ترکیبیں کرو. جاءنی رجل عالم، جاء فعل نون وقایہ، یا ضمیر منصوب محلا مفعول به، رجل مرفوع لفظا موصوف، عالم مرفوع لفظا صیغہ اسم فاعل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل جو کس کو راجع ہے؟ رجل کو. اس میں فائل اپنے فائل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر صفت، موصوف صفت مل کر فائل، فعل اپنے فائل اور مفعول بہی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. دوسری مثال جاءنی رجلانی عالمانی، جاء فعل نون وقایہ یا ضمیر منصوب محلا مفعول بہی، آگے رجلانی، رجلانی مرفوع لفظا مرفوع لفظ موصوف، مرفوع کیوں؟ فاعل ہے، تثنیہ ہے نا اور فاعل ہے، اور لفظ کیوں؟ کیونکہ اس کا رفع الف کے ساتھ آتا ہے تثنیہ کا، اور اس پر ہم تلفظ کر رہے ہیں، تو مرفوع لفظ، اور موصوف کیونکہ نکرہ کے بعد نکرہ آ رہا ہے وہ صفت بنے گی. آگے عالمانی مرفوع لفظاً صیغہ اسم فاعل، اس کے اندر ہما ضمیر مرفوع محلاً اس کا فاعل جو کس کو راجع؟ رجلانی کو. اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر صفت، موصوف صفت مل کر فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول بہی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. تیسری مثال جاءنی رجال عالمون، جاء فعل نون وقایہ یا ضمیر منصوب محلا مفعول به، رجال مرفوع لفظا موصوف، مرفوع کیوں؟ فاعل ہے، لفظا کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. اچھا مرفوع لفظ موصوف کیسے آپ کو پتا چلا؟ کیونکہ نکرہ کے بعد نکرہ آیا تو یہ موصوف صفت بنیں گے. جی آگے عالمونا مرفوع لفظا صیغہ اسم فاعل، مرفوع کیوں؟ مرفوع کیوں؟ کیونکہ یہ صفت ہے اور موصوف صفت کا اعراب ایک ہوتا ہے. لفظا کیوں؟ اس کے رفع پر. عالمونا میں تو نصب پڑھ رہا ہوں، ہاں اس کا رفع واو کے ساتھ، کیونکہ یہ جمع مذکر سالم ہے تو یہ مرفوع، اور اس واو پر ہم تلفظ کر رہے ہیں، تو مرفوع لفظاً صیغہ اس میں فاعل، اس کے اندر ہم ضمیر مرفوع محلاً اس کا فاعل جو کس کو راجع؟ رجال ان کو. اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر صفت، موصوف صفت مل کر فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول بہی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. وزید العالم، جاءنی زید العالم، جی جاء فعل نون وقایہ یا ضمیر منصوب محلا مفعول به، زید مرفوع لفظا موصوف، العالم مرفوع لفظا
مرفوع لفظا صیغہ اس میں فاعل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل بھائی، اس کا فاعل بھائی جو کہ اور کس کو لوٹے گی؟ زید کو. اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر صفت، موصوف صفت مل کر فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اچھا چلیے، بہرحال یہ ترکیب ویسے اس طرح نہیں ہوگی، لیکن چلیے یہ العالم، یہ جو الف لام ہے نا، یہ الف لام یہ اس میں موصول ہے، الف لام اسمی ہے، اور عالم یہ اس کا صلہ ہے، لیکن ابھی وہ آپ نے پڑھی نہیں. چلیے بس یہ آگے انشاءاللہ ہم کر لیں گے، اس میں موصول کی ترکیب آ جائے گی، وہاں پھر آپ کو پوری ترکیب سمجھ میں آئے گی. اچھا جی، وامرأۃن عالمۃن جاءتنی امرأۃن عالمۃن، جی جاءت فعل نون وقایۃ یا ضمیر منصوب محلا مفعول به، امرأۃن مرفوع لفظا موصوف، عالمۃن مرفوع لفظا صیغہ اس میں فاعل، اس کے اندر ہی ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل جو کس کو راجے؟ امرأۃن کو. اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر صفت، موصوف صفت مل کر فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. آگے دیکھیے بھائی، والقسم الثانی انما یتبع مطبوعہ فی الخمسۃ الاول فقط، اور دوسری قسم جو ہے کون سی؟ دوسری قسم صفت بحال متعلقہ، وہ تابع ہوتی ہے اپنے مطبوع کے، فی الخمسۃ الاول فقط، پہلی پانچ چیزوں میں، اول جمع ہے اولا کی. سمجھ میں آیا بھائی؟ آپ نے گردان پڑھی یا نہیں؟ وفعل تفضیل المذکر منہ اضرب الجمع اضارب المؤنث منہ ضربا ضربیات ضرب، تو مؤنث کیا ہے؟ ضربا اولا، وہی وزن ہے کہ نہیں؟ ضربا اولا، اور ضربا کی جمع کیا ہے؟ ضرب، تو یہاں بھی اسی طرح اول. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ اول جمع ہے اولا کی، اس میں تفضیل ہے. تو کہتے ہیں وہ جو دوسری قسم یعنی مفصفت بحال متعلق ہی، یہ تابع ہوتی ہے اپنے مطبوع کے، فی الخمسۃ الاول فقط، صرف پہلی پانچ چیزوں میں. بھائی پہلی پانچ چیزیں کون سی ہیں؟ کہتے ہیں عن الاعراب والتعریف والتنکیر، یعنی کہ اعراب اور تعریف و تنکیر میں، اعراب اور یعنی اگر موصوف مرفوع مرفوع ہوگا تو صفت بھی مرفوع، موصوف منصوب ہوگا تو صفت بھی منصوب، موصوف مجرور ہوگا تو صفت بھی مجرور، اور موصوف اگر معرفہ ہوگا تو صفت بھی معرفہ، موصوف اگر نکرہ ہوگا تو صفت بھی نکرہ. باقی پانچ چیزوں میں مطابقت نہیں ضروری، صفت بحال متعلق ہی میں، مفرد تثنیہ اور جمع ہونے میں موصوف کے ساتھ صفت کی مطابقت ضروری نہیں. نیز اسی طرح تذکیر و تانیث میں بھی مطابقت ضروری نہیں، ایک مذکر ہو تو دوسرا مؤنث بھی ہو سکتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کا قولہ تعالی، جیسے کہ اللہ تعالی کا یہ قول ہے، من ہذہ القریۃ الظالم اہلھا، توجہ ہے، من ہذہ القریۃ الظالم اہلھا. تو دیکھیے اس مثال میں القریہ ہے موصوف، اور الظالم صیغہ اس میں فاعل، اور آگے اہلھا اس کے لیے فاعل ہے. جیسے گزشتہ مثال میں آیا تھا نا عالم ابوہ، تو وہاں ابوہ فاعل تھا، یہاں الظالم کے لیے اہلھا فاعل ہے، تو الظالم کے اندر اب ضمیر نہیں ہے بھائی. اور القریہ، القریتی، دیکھو پانچ چیزوں میں مطابقت ہے، اعراب میں القریتی مجرور ہے تو الظالمی بھی کیا ہے؟ مجرور ہے، تو اعراب میں مطابقت آ گئی. اور تعریف و تنکیر میں بھی مطابقت ہے، القریتی معرفہ ہے تو الظالمی بھی کیا ہے؟ معرفہ ہے. جبکہ باقی افراد تثنیہ اور جمع میں مطابقت ضروری نہیں. اسی طرح
تذکیر و تانیث میں بھی مطابقت ضروری نہیں. القریتی اس کے ساتھ تا تانیث کی ملی ہوئی ہے یہ مؤنث ہے, اور الظالمی دیکھو اس کے ساتھ تا نہیں ملی ہوئی یہ مذکر ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اہلوہا ای ہا ضمیر راجہ ہے قریہ کو, اہلوہا ای اہل القریہ من ہاذہ القریتی اس بستی میں سے الظالم اہلوہا کے ظالم ہیں اس کے رہنے والے, کہ ظالم ہیں اس بستی والے. اب دیکھیے ظالم لفظوں میں صفت ہے قریہ کی, موصوف صفت ہے نا, تو لفظوں میں صفت کس کی؟ قریہ کی. لیکن معنی میں یہ صفت ہے اہل قریہ کی, بستی نہیں ظالم بلکہ بستی والے ظالم ہیں بھائی. تو دیکھا یہ صفت بحال متعلق ہی ہے, لفظوں میں صفت ہے قریہ کی اور معنی میں صفت ہے اہل قریہ کی بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ کہتے ہیں وفائدت النعت تخصیص المنعوت انکانا نکرتین. اب فائدہ ذکر کرنے لگے ہیں, بھئی یہ صفت کیوں لائی جاتی ہے, صفت کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ کہتے ہیں بھئی دیکھیے صفت نکرہ کی بھی آتی ہے اور صفت معرفہ کی بھی آتی ہے. نکرہ میں صفت آئے تو وہ تخصیص کا فائدہ دیتی ہے, کس چیز کا؟ تخصیص کا فائدہ دیتی ہے. اور معرفہ میں صفت آئے تو وہ توضیح کا فائدہ دیتی ہے. بھئی نکرہ ہے رجلن, مثلا فرض کریں دنیا میں, مثلا فرض کریں ایک عرب مرد ہیں, کتنے ہیں فرض کر لیں. تو دیکھو جب میں نے رجل کہا, رجل کا لفظ ہر مرد پہ بولا جا رہا ہے, یہ بھی رجل یہ بھی رجل یہ بھی رجل, تو ہر مرد کو کیا کہہ سکتے ہیں؟ رجل. تو اس میں کتنے احتمالات؟ ایک عرب احتمالات. اور اگر اس کی جب میں صفت لے آؤں گا اس نکیرہ کی, رجل عالم, اب یہ ہر مرد پر نہیں بولا جا سکتا بلکہ صرف کس پر بولا جائے گا؟ جو عالم ہوگا مرد اس پر, اور وہ مثلا ایک لاکھ ہیں. تو دیکھو پہلے رجل میں احتمال تھے ایک کروڑ, اور جب صفت لے آئے تو احتمال کم ہو گئے, کتنے رہ گئے؟ ایک لاکھ. اور احتمالات کم ہو جانا اس کو کیا کہتے ہیں؟ تخصیص. معلوم ہوا نکرہ میں جب صفت آتی ہے تو وہ کس چیز کا فائدہ دیتی ہے؟ تخصیص کا فائدہ دیتی ہے, یعنی اس میں احتمالات کو کم کر دیتی ہے. اور معرفہ میں کہتے ہیں معرفہ میں صفت توضیح کا فائدہ دیتی ہے بھائی, توضیح کا. پہلے دیکھیے عبارت ذرا, کہتے ہیں وفائدت النعت, اور صفت کا فائدہ جو ہے تخصیص المنعوت, وہ منعوت یعنی موصوف کی تخصیص ہے. ان کانا نکرتین, اگر وہ دونوں نکرہ ہوں یعنی موصوف و صفت دونوں کیا ہوں؟ نکرہ ہوں, تو پھر یہ صفت کس چیز کا فائدہ دے گی؟ تخصیص کا. نحو جاءنی رجل عالم, یہ رجل نکرہ, عالم اس کی صفت, تو اس نے تخصیص کا فائدہ دیا. بات سمجھ میں آ گئی؟ وہ توضیحہ ان کانا معرفتین, اور یہ صفت توضیح کا فائدہ دے گی اگر موصوف صفت دونوں معرفہ ہوں. نحو جاءنی زید الفاضل, زید موصوف الفاضل اس کے صفت, اور دونوں معرفہ ہیں, تو یہ توضیح کا فائدہ دیتی ہے. توضیح کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں توضیح کا معنی ہے غیر کے احتمال کو ختم کر دینا. توضیح کا کیا معنی ہے؟ غیر کے احتمال کو ختم کر دینا. مثلا بھائی میرے پاس زید آیا, میں آپ سے کہتا ہوں جاءنی زید, میرے پاس زید آیا, اب اس زید میں احتمال ہے, ہو سکتا ہے یہ عالم ہو سکتا ہے عالم نہ ہو, ایک ذات ہے تو اس میں دونوں احتمال ہے, ہو سکتا ہے عالم ہوگی ہو سکتا ہے عالم نہیں. تو میں آگے جس صفت لے آتا ہوں جاءنی زید العالم, جب عالم صفت آ گئی اس نے غیر عالم ہونے کے احتمال کو ختم کر دیا, یہ ہے توضیح, یعنی وضاحت کر دی. توضیح کا کیا معنی؟ وضاحت کرنا. دیکھو اس صفت نے کیا کر دی؟ وضاحت کر دی کہ یہ زید عالم ہے غیر عالم نہیں ہے, تو غیر عالم ہونے کے احتمال کو کیا کر دیا؟ ختم. اور اس کا کیا نام ہے؟ توضیح. بات سمجھ میں آ گئی؟ یا اسی طرح میں کہتا ہوں جاءنی عمرونی تاجرو, میرے پاس وہ عمر آیا جو تاجر ہے, تو عمر میں دونوں احتمال تھے, پتہ نہیں تاجر ہے یا تاجر نہیں. جب میں نے کہہ دیا التاجرو تو کون سا احتمال ختم ہوا؟
غیر تاجر ہونے کا استعمال ختم ہوا، تو اس تاجر صفت نے عمر کی وضاحت کر دی کہ وہ تاجر ہے غیر تاجر نہیں ہے بھائی. تو کہتے ہیں وہ توضیح ہو، اور صفت کا فائدہ وہ موصوف کی توضیح ہے. انکانا معرفتین، اگر موصوف صفت دونوں معرفہ ہوں. نحو جاءنی زید الفاضل، آیا میرے پاس وہ زید جو کہ فاضل ہے. تو اب دیکھیے زید میں فاضل ہونے کا بھی احتمال اور فاضل نہ ہونے کا بھی احتمال، لیکن جب فاضل صفت آ گئی تو فاضل نہ ہونے کا احتمال ختم ہوا. وقد یکون لمجرد الثناء والمدح، اور کبھی کبھار صفت محض ثناء تعریف اور مدح کے لیے بھی ہوتی ہے. ثناء اور مدح کا ایک معنی تعریف، کبھی کبھار صرف کس لیے آتی ہے؟ تعریف کے لیے. جیسے بھائی نحو مثال کے طور پر بسم اللہ الرحمن الرحیم، لفظ اللہ موصوف ہے، الرحمن صفت اول، الرحیم صفت ثانی، اور لفظ اللہ ہے معرفہ. لفظ اللہ کیا ہے؟ معرفہ. بلکہ یہ علی الاطلاق اعرف المعارف ہے، تمام لفظوں میں سب سے زیادہ تعریف لفظ اللہ کے اندر ہے بھائی. کس کے اندر؟ لفظ اللہ کے اندر. تو لفظ اللہ ہوا معرفہ، اور الرحمن اس کی صفت اول، اور الرحیم صفت ثانی. تو یہ معرفہ کی، تو موصوف صفت معرفہ ہیں یہاں، اور آپ کو ابھی انہوں نے بتایا موصوف صفت جب معرفہ ہو تو صفت کس چیز کا فائدہ دیتی ہے؟ توضیح کا، یعنی موصوف کی وضاحت کر دیتی ہے. اور توضیح کا کیا معنی تھا؟ غیر کے احتمال کو ختم کر دیتی ہے، غیر کے احتمال کو ختم. لیکن یہاں صفت توضیح کا فائدہ نہیں دے رہی. کیوں؟ کیونکہ معنی یہ کریں کہ اللہ رحمان ہے، معلوم ہوا غیر رحمان ہونے کا شبہ ختم ہوا. اللہ رحیم ہے، یعنی غیر رحیم ہونے کا شبہ ختم. نہیں بھائی نہیں، جب اللہ کی ذات ہے تو اللہ کی ذات رحمان ہی رحمان ہے، وہاں غیر رحمان ہونے کا احتمال ہی نہیں ہے. اللہ کی ذات رحیم ہی رحیم ہے، بلکہ وہ تو ارحم الراحمین ہے، وہاں غیر رحیم ہونے کا احتمال ہی نہیں. تو پھر تو یہاں توضیح کا فائدہ نہیں دے رہی. تو کیا جواب دے دیا؟ کہ بعض اوقات صفت صرف مدہ کے لیے آتی ہے، اللہ کی ذات میں غیر رحمان ہونے کا کوئی احتمال نہیں، پھر بھی رحمان صفت لائی گئی. کس لیے؟ مدہ کے لیے، تعریف کے طور پر. صورت سمجھ میں آ گئی؟ الرحیم صفت لائی گئی حالانکہ وہاں غیر رحیم ہونے کا کوئی احتمال نہیں، پھر کیوں لائی گئی؟ توضیح کا فائدہ یہ نہیں دے رہی، بلکہ یہ مدہ اور ثنا کے لیے لائی گئی ہے، تعریف کے لیے لائی گئی ہے بھائی. اللہ کی مدہ کی جا رہی ہے، اللہ کی تعریف کی جا رہی ہے. تو معلوم ہوا معرفہ میں صفت ہمیشہ توضیح کے لیے نہیں ہوتی، کبھی کبھی مدہ اور ثنا کے لیے بھی ہوتی ہے. بات سمجھ بھی آ رہی ہے کہ مشکل ہے بھائی؟ سمجھ آ گئی بھائی. اور اسی طرح وقد یکون للذمی، کبھی کبھار صفت مذمت کے لیے بھی آتی ہے، برائی اور خرابی بیان کرنے کے لیے بھی آتی ہے. نحو مثال کے طور پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لفظ شیطان موصوف، الرجیم مردود ہے، اس کا الرجیم کا کیا معنی؟ مردود. تو شیطان موصوف، الرجیم صفت، اور دونوں معرفہ ہیں، اور معرفہ میں صفت انہوں نے بتایا کس لیے آتی ہے؟ توضیح کے لیے. لیکن یہاں توضیح کے لیے نہیں، کیونکہ جب شیطان ہے تو وہ مردود ہی مردود ہے، وہاں غیر مردود ہونے کا احتمال نہیں. تو پھر تو یہ توضیح کا فائدہ تو نہیں دے رہی، کیونکہ وہاں تو غیر رجیم ہونے کا احتمال ہی نہیں. پھر کس لیے ہے؟ کہتے ہیں یہ مذمت کے لیے ہے، اس کی برائی اور خرابی بیان کرنے کے لیے ہے کہ شیطان کیا ہے؟ مردود ہے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو حاصل کلام کیا ہوا؟ معرفہ میں کبھی صفت آئے گی توضیح کے لیے، کبھی معرفہ میں صفت آئے گی مدہ کے لیے، کبھی معرفہ میں صفت آئے گی مذمت کے لیے. سوال پیدا ہوتا ہے ہمیں کیسے پتا چلے گا کسی صفت کے بارے میں معرفہ کے اندر کہ یہ اس وقت توضیح کے لیے ہے یا مدہ کے لیے یا مدہ و مذمت کے لیے؟ تو جواب یہ کہ بھئی یاد رکھیں، اگر آپ کو صفت کا پہلے سے پتا ہے اور پھر بھی صفت لائی گئی تو معلوم ہوا یہ صفت مدہ یا مذمت کے لیے ہے.
اگر مثلا زید آپ کے پاس آیا، میں آپ سے کہتا ہوں زید میرے پاس آیا، میں آپ سے کہتا ہوں جاءنی زید العالم، اب دو صورتیں ہیں، یا تو آپ کو پہلے سے پتا ہوگا کہ زید عالم ہے یا پہلے سے پتا نہیں. اگر آپ کو پہلے سے پتا زید عالم ہے، میں پھر بھی کہہ رہا ہوں جاءنی زید العالم، تو پھر توضیح نہ ہوئی، کیونکہ توضیح کا تو کیا معنی تھا؟ دوسرے احتمال کو ختم کرے. جب آپ کو پہلے سے پتا ہے کہ زید عالم ہے تو غیر عالم ہونے کا کوئی احتمال ہے نہیں. جب آپ کو پہلے سے پتا ہے تو پھر اس صورت میں یاد رکھیے، جب پہلے سے آپ کو علم ہو اور پھر ایک صفت لائی جائے تو وہ مدح یا مذمت کے لیے ہوگی، توضیح کے لیے نہیں ہوگی. اب عالم وہ صفت سے پتا چل جائے گا یہ مدح والی صفت ہے تو مدح کے لیے ہوگی، مذمت والی صفت ہے تو مذمت کے لیے ہوگی. تو جب العالم صفت میں نے ذکر کی اور وہ آپ کو پہلے سے پتا تھی تو معلوم ہوا یہ جاءنی زید العالم، یہ العالم صفت جو آئی یہ کس لیے ہے؟ مدح کے لیے ہے. اور اگر اس کے بجائے کوئی بری صفت ہوتی تو پھر وہ کس لیے ہوتی؟ مذمت کے لیے، جبکہ آپ کو پہلے سے پتا ہو. اور اگر آپ کو پہلے سے پتا نہیں تھا کہ زید عالم ہے اور میں آپ کہتا ہوں جاءنی زید العالم، تو یہ صفت کس لیے ہے؟ تو یہ توضیح کے لیے ہے. معلوم ہوا قبل العلم وہی صفت توضیح کے لیے ہوگی، اور بعد العلم وہی صفت کس لیے ہوگی؟ مدح یا ذم کے لیے ہوگی. کیا ضابطہ ہوا؟ قبل العلم وہ صفت کس لیے ہوگی؟ قبل العلم معرفہ میں صفت توضیح کے لیے، اور بعد العلم معرفہ میں صفت مدح یا ذم کے لیے ہوگی. بات سمجھ میں آ گئی؟ وقد یکون للتاکید، اور کبھی کبھار صفت تاکید کے لیے بھی ہوگی. تاکید کا معنی ہوتا ہے ایک معنی کو پکا کرنا، اسی کو پختہ کرنا، اسی میں زور پیدا کرنا. مثلا رجلن، رجلن کا کیا معنی ہے؟ ایک آدمی. تو رجل کا اپنا معنی ایک آدمی، پھر بھی میں اس کی صفت واحدن لے آتا ہوں، جاءنی رجلن واحدن. اگر واحدن میں نہ کہتا پھر بھی رجلن کا کیا معنی ہوتا ہے؟ دو یا تین آدمی یا ایک آدمی. تو رجل کا تو معنی ویسے بھی تھا ایک آدمی، جب مفرد ہے تو ایک والا معنی وہاں خود آ رہا تھا، پھر بھی میں واحدن ایک صفت لے آیا. تو اس صفت نے کس چیز کا فائدہ دیا؟ تخصیص نہیں پیدا کی، بلکہ اس نے اسی میں معنی جو ایک کا معنی تھا اسی میں تاکید پیدا کر دی، اسی کو پکا کر دیا کہ ایک ہی آدمی تھا، دو یا تین نہیں ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ، یہ معنی وقد یکون للتاکید، اور کبھی کبھار صفت تاکید کے لیے ہوتی ہے. نحو جیسے نفختوں واحدہ، نفخہ کا معنی ہے پھونکنا، تو نفختوں واحدہ، نفختوں میں نفختن کا معنی ہی تھا ایک مرتبہ کا پھونکنا، اور تو واحدتن صفت اس کی لائی گئی ہے، اسی ایک کے معنی کو کیا کر رہی ہے؟ پکا کر رہی ہے. تو یہ صفت تاکید کے لیے ہوئی. اور نفختن مفرد ہے تو اس میں ایک کا معنی پہلے ہی موجود تھا، پھر واحدتن اس کی صفت لائی گئی، تو یہ کیا کر رہا ہے؟ اسی ایک کے معنی کو پکا کر رہا ہے. تو یہ صفت تاکید کے لیے ہے بھائی، تاکید کے لیے. آگے دیکھیے بھائی، وعلم وعلم جان لے تو، ان النکرہ توصف بالجملۃ الخبریہ نحو مررت برجل ابوہ عالم او قام ابوہ. وعلم ان النکرہ توصف بالجملۃ الخبریہ، اور جان لے تو کہ نکرہ جو ہے اس کو موصوف کیا جاتا ہے جملہ خبریہ کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ جملہ خبریہ کے ساتھ. اور جملہ خبریہ دو قسم پر ہے، جملہ یا وہ اسمیہ ہوگا یا فعلیہ، تو دونوں کے ساتھ یعنی موصوف ہوتا ہے. جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا بھائی، نکرہ کے بعد اگر فعل آئے تو وہ فعل اپنے فاعل سے مل کر کیا بنے گا؟ جملہ. تو اس نکرہ کے لیے صفت بنے گا. اسی طرح نکرہ کے بعد اگر جملہ اسمیہ آ جائے، مبتدا اور خبر، وہ بھی کیا بنا؟ جملہ. اور جملہ کس کے حکم میں؟ نکرہ کے حکم میں. تو وہ اس نکرہ کے لیے کیا بنے گا؟ صفت. تو کہتے ہیں ان النکرہ توصف بالجملۃ الخبریہ، کہ نکرہ جو ہے اس کو موصوف کیا جاتا ہے جملہ خبریہ کے ساتھ. نحو مررت برجل ابوہ عالم، توجہ ہے، رجل نکرہ آیا اور اس کے بعد ایک جملہ اسمیہ آیا، ابوہ عالم، ابوہ مبتدا، عالم اس کی خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبری، جملہ اسمیہ خبریہ، اور یہ صفت ہے کس کی؟ رجل کی، رجل کی. دوسری مثال مررت برجل قام ابوہ،
تو رجل نکرا, اور اس کے بعد قامہ فعل آیا, تو یہ فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر اس کے لیے صفت بنے گا. جی ترکیب کیجئے. مررت برجل ابوہ عالم, مررت فعل با فاعل, تا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل, با جارہ, رجل مجرور لفظان موصوف, ابھی تو میں نے بتایا بھائی ابوہ عالم اس کی صفت ہے پورا جملہ اسمیہ, تو رجل مرفوع رجل مجرور لفظان موصوف, مجرور کیوں؟ کیونکہ با جارہ داخل ہے. لفظن کیوں؟ کیونکہ اس کے جر پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. کر کے دکھائیے رجلین. جی موصوف, آپ کو کیسے پتا چلا یہ موصوف ہے؟ کیونکہ آگے جملہ آ رہا ہے اور یہ نکرہ ہے, اور نکرہ کے بعد جملہ ہے تو اس کے لیے صفت بن, تو یہ موصوف. آگے ابو اعراب بھائی, ابو مرفوع لفظن مضاف, مرفوع کیوں؟ مبتدا جملہ ہے نا, جملہ دو قسم پر ہے, یا فعلیہ یا اسمیہ, تو یہ فعل تو ہے نہیں, معلوم ہو جملہ اسمیہ بنے گا. تو ابو مرفوع لفظن مضاف, مرفوع کیوں؟ کیونکہ مبتدا ہے. لفظن کیوں؟ کیونکہ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. اور مضاف آپ کو کیسے پتا چلا؟ ہاں اس کے ساتھ ضمیر متصل جڑی ہوئی ہے, تو ابو مرفوع لفظن مضاف. آگے ہاں ضمیر مجرور محلن مضافن الیہ, مضاف اپنے مضافن الیہ سے مل کر مبتدا, عالم مرفوع لفظن, مرفوع لفظن صیغہ اس میں فاعل, اس کے اندر ہوا ضمیر عالم میں کون سی ضمیر؟ ہاں عالم مرفوع لفظن صیغہ اس میں فاعل, مرفوع کیوں؟ شاباش, کیونکہ خبر ہے, مبتدا آ گیا تو اب کیا چاہیے؟ خبر. تو مرفوع لفظن صیغہ اس میں فاعل, مرفوع کیوں؟ کیونکہ یہ خبر ہے. لفظن کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. آگے اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل, جو کس کو لوٹ رہی ہے؟ ہاں وہ خبر کو کس سے جوڑتے ہیں؟ مبتدا سے. تو ہوا ضمیر ابوہ کو راجے بھائی. اچھا تو اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر, مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر صفت کس کی؟ رجل کی. بھائی جملہ رجل کی صفت کیسے بن سکتا ہے؟ کوئی عائد نہیں بتایا آپ نے. ہاں ابوہ کی ہا ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ رجل. وہ رجل کون ہے؟ ابوہ کس کا باپ ہے؟ وہ اس رجل کا. دیکھا یہ ضمیر اس کو لوٹ رہی ہے, تو یہ عائد آ گیا. تو جو غائب کی ضمیر آئے اس کا مرجع تلاش کیا کرو بھائی, آپ کی عبارت ویسے ہی حل ہو جائے گی, عائد خود بخود نکلتے چلے آئیں گے بھائی. تو رجل موصوف اپنی صفت سے مل کر مجرور, جی تو رجل مجرور, تو رجل موصوف اپنی صفت سے مل کر مجرور با جارہ کے لیے, با جارہ اپنے مجرور سے مل کر متعلق ہو کس سے؟ مررت فعل سے, فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اب روانی سے پڑھیے. مررت برجل ابوہ عالم, جی ترجمہ کیجئے. میں گزرا برجل ایسے آدمی پر, ابوہ عالم کہ اس کا باپ عالم ہے. دیکھا کتنا بہترین ترجمہ ہو گیا, طریقہ آیا بھائی. سوال, رجلین مجرور ہے تو ابھی ہی ہونا چاہیے کیونکہ یہ اس کی صفت ہے, ابھی آپ نے ترکیب کی. اشکال سمجھ میں آ رہا ہے؟ سوال سمجھ میں آ رہا ہے؟ رجلین مجرور ہے تو اس کی صفت بھی کیا ہونی چاہیے؟ مجرور ہونی چاہیے. تو ابوہ نہیں ہونا چاہیے, ابھی ہی ہونا چاہیے. کیا جواب دیں گے؟ ہاں یہ سارا جملہ صفت بن رہا ہے, صرف ابو اس کی صفت نہیں بن رہا. بات سمجھ میں آئی؟ اور جملہ کس کے حکم میں ہے؟ جملہ کیا ہوتا ہے؟ جملہ مبنی ہوتا ہے, تو یہ اس پر اعراب محلن آتا ہے. معلوم ہوا
ابوہ عالم، یہ پورا جملہ اس کی صفت ہے اور یہ پورا جملہ محلن مجرور ہے، یہ پورا جملہ کیا ہے؟ اشکال سمجھ میں آیا؟ کوئی اشکال کسی نے کیا کیا کہ یہ ابوہ عالم اس کی صفت ہے تو ابوہ نہیں ہونا چاہیے، ابھی ہی مجرور ہونا چاہیے؟ تو جواب یہ کہ بھئی اگر صرف ابوہ اس کی صفت ہوتا پھر آپ بات ٹھیک تھی، لیکن صرف ابوہ تو نہیں اس کی صفت بلکہ پورا جملہ ہے، اور جملہ کیا ہوتا ہے؟ مبنی، اور جب مبنی ہے تو مبنی پر اعراب کیسے آتا ہے؟ محلن، تو یہ پورا جملہ محلن مجرور ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا جی، دوسری ترکیب کریں بھائی. مررت برجل قام ابوہ. اچھا بھائی، یہ تو ترکیب وہ تھی، مررت برجل ابوہ عالم، نکرہ کی صفت آئی جملہ خبریہ، اور کون سا جملہ خبریہ ہے؟ اسمیہ ہے یا فعلیہ؟ جملہ اسمیہ اس کی صفت آئی. اب اگلی مثال وہ ذکر کر رہے ہیں، جملہ فعلیہ جو ہے وہ نکرہ کی صفت آئے گی. مررت برجل قام ابوہ، بات سمجھ میں آ گئی؟ مررت برجل کو ساتھ جوڑ لو آگے قام ابوہ کے ساتھ، مررت برجل قام ابوہ. ترکیب کیجئے، مررت فعل با فاعل، تا ضمیر مرفوع محلا فاعل، آگے با جارہ رجل مجرور لفظا موصوف، مجرور کیوں؟ کیونکہ با جارہ داخل ہے. لفظا کیوں؟ اس کے جر پر ہم باقاعدہ تلفظ کر رہے ہیں. موصوف آپ کو کیسے پتا چلا موصوف ہے؟ کیونکہ آگے جملہ ہے، یا یوں کہو کیونکہ آگے نکرہ کے بعد فعل آ رہا ہے، اور فعل کیا نکرہ کے لیے صفت بنتا ہے بھائی. جی تو رجل مجرور لفظا موصوف، آگے قام فعل، ابو اعراب مرفوع لفظا مضاف، مرفوع کیوں؟ کیونکہ یہ فاعل ہے. لفظا کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. مضاف کیسے؟ کیونکہ اکثر ضمیر متصل ہے. آگے ہا ضمیر مجرور محلن، مجرور کیوں؟ کیونکہ مضاف الیہ ہے. محلن کیوں؟ کیونکہ ضمیر مبنی ہے. مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر فاعل ہوا، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر صفت ہوئی کس کی؟ رجل کی. نہیں بھائی، یہ جملہ صفت نہیں بن سکتا رجل کی. جواب جی، عائد کوئی بتایا آپ نے؟ قامہ میں جب ہوا ضمیر ہے، فعل کا فاعل ایک آ سکتا ہے، دو یا تین نہیں آ سکتے. یا ہوا ضمیر کو فاعل بناؤ یا ابوہ کو فاعل بناؤ. اگر ہوا ہے تو ابوہ کو پھر کیا بناؤ گے؟ وہ تو مرفوع ہے، اور فعل کے آنے کے بعد مرفوع صرف کون آتا ہے؟ فاعل، اور تو کوئی مرفوع آتا ہی نہیں، اور ابوہ مرفوع آ رہا ہے، معلوم ہو وہ فاعل ہے. جب وہ فاعل ہے تو قامہ کے اندر کوئی ضمیر نہیں ہے بھائی. پھر ہاں کوئی اور پورے جملے میں کوئی ایک ضمیر ہمیں چاہیے، تو وہ ابوہ کی ہا ضمیر ہے غائب کی، اور وہ لوٹ رہی ہے رجل کو. اور ضمیر اور مرجع میں بھی مطابقت ہے، وہ بھی آپ نے ہر جگہ دیکھنا ہے. رجل بھی مفرد مذکر اور ہا ضمیر بھی مفرد مذکر، تو یہ عائد انہوں نے بتلا دیا. تو فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر صفت رجل کی، موصوف صفت مل کر مجرور باجارہ کے لیے، جار اپنے مجرور سے مل کر متعلق ہوا مررت فعل کے ساتھ، فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اب روانی سے پڑھیے، مررت برجل قام ابوہ. ترجمہ کیجئے، میں گزرا ایک ایسے آدمی پر، قام ابوہ کہ اس کا باپ کھڑا تھا یا اس کا باپ کھڑا ہوا. بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ انہوں نے ابوہ، یہ ہا ضمیر اسی لیے ذکر کی، عائد تھا، عائد چاہیے تھا. عائد یہ نہیں لائیں گے تو ان کو بھی پتا جڑ ہی نہیں سکتا. یہ ابوہ کے ساتھ جگہ جگہ ہا ضمیر کیوں لوڑ رہے ہیں؟ یہی ضابطے ہیں سامنے بھائی، کہ جب بھی جملے یا شبہ جملہ کو کسی چیز سے جوڑنا ہو تو درمیان میں کیا چاہیے؟ ربط چاہیے. اور وہ عموماً کس شکل میں ہوتا ہے؟ غائب کی ضمیر ہوتی ہے، جس سے جوڑنا ہو اس کی طرف لوٹتی ہے. اب مجھے بتائیے، رجل مجرور ہے تو قام ابوہ، یہ پورا جملہ بھی کیا ہے؟ مجرور محلن ہے، کیونکہ یہ اس کی صفت ہے اور موصوف صفت کا اعراب ایک ہوتا ہے بھائی.
والمزمر لا یوسف ولا یوسف به، اور ضمیر جو ہے لا یوسف نہ تو وہ موصوف بنتی ہے، ولا یوسف به، اور نہ اس کے ساتھ کسی کو موصوف کیا جاتا ہے. یعنی آسان لفظوں میں یوں کو، ضمیر نہ تو موصوف بنتی ہے اور نہ صفت بنتی ہے. والمزمر لا یوسف، اور ضمیر کو موصوف نہیں بنایا جاتا، یعنی ضمیر کی صفت نہیں آتی. موصوف بنے گی تو آگے کیا آئے گی؟ صفت. جب کہا ضمیر موصوف نہیں ہوتی، معلوم ہو آگے اس کی کبھی بھی صفت نہیں. اور دوسری بات کی، ولا یوسف بھی، ضمیر کے ساتھ کسی کو موصوف نہیں کیا جاتا کہ ضمیر اس کی صفت بن جائے. معلوم خلاصہ کلام کیا، حاصل کلام کیا ہوا؟ ضمیر نہ موصوف بنتی ہے اور نہ صفت. یہ بڑا قیمتی ضابطہ، یہ بھی ہمیشہ یاد رکھنا. کبھی ترکیب میں ضمیر کو آپ موصوف نہ بنا لیں، یا کبھی ضمیر کو آپ صفت نہ بنا لیں. ضمیر نہ موصوف بنتی ہے اور نہ موصوف بنتی ہے اور نہ صفت. موصوف کیوں نہیں بنتی؟ کیونکہ ضمیر ہے معرفہ، اور معرفہ میں صفت آتی ہے توضیح کے لیے، وضاحت کے لیے، اور ضمیر تو سب سے واضح ہے، اس میں مزید وضاحت کی کوئی ضرورت ہی نہیں، تو وہاں صفت کی ضرورت بھی نہیں، اس لیے ضمیر کی صفت نہیں آتی، کیونکہ وہ خود کیا ہے، سب سے واضح. دیکھو نا، تین طرح کی ضمیریں ہیں نا، ایک انا یعنی متکلم کی ضمیریں ہیں، ایک مخاطب کی ہیں انتا انتما وغیرہ، اور ایک غائب کی. مخاطب انا، میں اپنے بارے میں بات کر رہا ہوں، تو کیا میرے مجھے میری اپنے لیے وضاحت کی ضرورت ہے؟ میرے لیے اپنے اندر عالم یا غیر عالم ہونے کا احتمال ہے؟ نہیں. ہر انسان کو اپنے بارے میں پتا ہوتا ہے، تو وہاں دوسرا احتمال ہوتا ہی نہیں. اسی طرح مخاطب آپ کے سامنے موجود ہے، وہاں بھی کسی قسم کا احتمال نہیں. اور غائب، غائب انہی دو پر محمول ہے، جب ان دو میں توضیح کا احتمال نہیں، تو وہاں پر بھی احتمال. صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو اور انہوں نے کہا ضمیر کے ساتھ کسی کو موصوف بھی نہیں کیا جاتے، یعنی صفت بھی نہیں. دو باتیں کی نا، ایک کیا، ضمیر موصوف نہیں بنتی. کیوں نہیں بنتی؟ کیونکہ یہ نہایت واضح ہے، اس میں توضیح کی ضرورت نہیں. اچھا، دوسری بات کی، ضمیر صفت بھی نہیں بنتی. وہ کیوں نہیں، صفت کیوں نہیں بنتی؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ ابھی تو بتایا، صفت صفت کسے کہتے ہیں؟ صفت ایسے معنی پر دلالت کرتی ہے جو مطبوع میں پایا جاتا ہے یا مطبوع کے متعلق، جبکہ ضمیر ایسے معنی پر دلالت کرتی ہی نہیں جو اس کے غیر میں پایا جائے. جب یہ ایسے معنی پر دلالت ہی نہیں کرتی، تو یہ صفت بن ہی نہیں سکتی، کیونکہ صفت تو کہتے ہی اس کو ہیں جو کس میں، جو ایسے معنی پر دلالت کرے جو کس میں پایا جائے، غیر میں پایا جائے، یا مطبوع میں، یا مطبوع کے متعلق میں پایا جائے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی لیے کہا والمزمر لا یوسف ولا یوسف بہ، اور ضمیر جو ہے اس کے ساتھ وہ لا یوسف نہ تو موصوف ہوتی ہے، ولا یوسف بھی، اور نہ اس کے ساتھ کسی کو موصوف کیا جاتا ہے، یعنی یہ صفت بھی نہیں بنتی. چلیے بس، بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.